ऑर्गेनाइजेशनल हियरार्की में जो एक स्ट्रक्चर बन जाता है और उस स्ट्रक्चर में अलग अलग जॉब्स होते हैं और किस जॉब पे क्या काम करना है, किसको रिपोर्ट करना है, किसको सुपरवाइज करना है, किसके साथ यस सर, कोऑर्डिनेट जैसे करना है। फ्रंट ऑफिस होते हैं, मैनेजमेंट। हाँ, तो किसके साथ कोऑर्डिनेट करना है, तो ये सारी चीज़ें जो हैं ये जॉब डिस्क्रिप्शन में आती है। ओके, तो यस सर। कल जैसे कि मैंने आपको रेस्टोरेंट मैनेजर का जॉब डिस्क्रिप्शन एक्सप्लेन किया, मैंने आपको जैसे स्टीवार्ड का जॉब डिस्क्रिप्शन एक्सप्लेन किया, या आपने देखा कि वेटर का जॉब डिस्क्रिप्शन अपना होता है। तो इसी तरीके से हर एक जॉब पे अपना एक डिस्क्रिप्शन होता है। इवन एक डिस्क जॉकी जो होता है, आपने अगर आप रेस्टोरेंट्स जो होते हैं, बड़े बड़े होटल्स होते हैं, तो वहाँ पे एक म्यूज़िक बैकग्राउंड में चलता रहता है, तो बाज़ाब्ता उसके लिए भी एक प्रॉपर सिस्टम रहता है वहाँ पे। और वहाँ पे उस चीज़ के लिए डिस्क जॉकी होता है। क्या होता है? तो डिस्क पीस। हाँ, डिस्क जॉकी का भी अपना एक जॉब डिस्क्रिप्शन होता है। जैसे डिस्क जॉकी जो है वो रिपोर्ट करता है F&B मैनेजर को, क्योंकि डिस्क जॉकी मतलब मोस्टली एक या दो होते हैं, तो एक से भी काम चलता है। और उसका जो काम होता है, जो ये म्यूज़िक है, कंसोल है, वो उस म्यूज़िक इक्विपमेंट को साफ रखता है, क्योंकि डस्ट फ्री रखना, उसको अपने हिसाब से उसको क्लीन रखना, तो वो इक्विपमेंट कंसोल को रखता है ठीक तरीके से, वो उसकी ड्यूटीज़ में आता है। उसी तरीके से वो जो जैसे हम रिप्लेस करते हैं, पहले क्या होते थे, पहले वो कैसेट्स होते थे, और कैसेट में लगभग आधा घंटा के बाद वो रिप्लेस करना होता था। आजकल तो डिजिटल सिस्टम्स हैं, बाकी चीज़ें हैं, लेकिन उनको भी जो ये डिस्क जॉकी होता है, वो अ, जो पर्टिकुलर कोई थीम होता है, पर्टिकुलर जो फंक्शन होती है, उसी हिसाब से वो उसी टाइप का म्यूज़िक प्ले करता है, तो वो उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ में आता है। तो फिर वो इसका जो प्रॉपर बहुत सारी जो ये डिजिटल रेपोसिटरी होती हैं आजकल, काफ़ी ये म्यूज़िक होते हैं, एल्बम, बाकी सारी जो उनका जो प्रॉपर रिकॉर्ड मेंटेन करता है, उसका प्रॉपरली सपोज किसी भी वक्त जो पर्टिकुलर म्यूज़िक डिस्प्ले ये करना है, प्ले करना है, तो वो जल्दी से वो रिट्रीव कर सके, उसके लिए वो प्रॉपरली उसको एक सीक्वेंस में रखता है, वो स्टैक करता है प्रॉपरली, तो ताकि जब वो प्रॉपरली मैनेज्ड है तभी वो उसको रिट्रीव कर सकता है, और वही किस्म का जो म्यूज़िक है वो प्ले कर सकता है जो गेस्ट्स के मूड के मुवाफिक हो। बिकॉज एज आई टोल्ड यू दैट there are various sort of functions which take place in hotels, in restaurants. सपोज देर आर बर्थडे पार्टीज, तो बर्थडे पार्टी के टाइम पे वो उसी टाइप का म्यूजिक प्ले करेगा जो बर्थडे के लिए सूटेबल हो, या कभी सपोज रिंग सेरेमनीज होती हैं, उस वक्त उसी टाइप का जो नप्शल नोट होता है, उसी टाइप के म्यूजिक प्ले करे। तो ये सारी चीज़ें जो हैं ये एक डिस्क जॉकी के जॉब डिस्क्रिप्शन में आती हैं। तो उसके अलावा वो कभी कोई गेस्ट करता है स्पेशल रिक्वेस्ट कि ये म्यूज़िक प्ले किया जाए ऑन डिमांड, तो वो भी डिस्क जॉकी का रोल रहता है कि वो गेस्ट की जो उसकी गेस्ट का वो जो डिमांड है उसको पूरी करे। तो वो तभी कर सकेगा जब उसने पूरी तरह से स्टैक किया हो, पूरा एक सीक्वेंस मेंटेन किया हो, तो तभी वो गेस्ट की डिमांड्स को इमिडिएटली फुलफिल कर सकता है। तो उसके अलावा जो
آپ دیکھتے ہیں کہ لائٹس اور ساؤنڈس ہوتے Yes, ہیں sir. تو اس کا جو ایفیکٹ ہے وہ اس کو بھی کنٹرول کرتا ہے، کیونکہ دیر آر سم میوزکس وچ ریکوائر اے پرٹیکولر سیٹ آف ساؤنڈ، جس میں اسی مقدار کی آواز ہونی چاہیے، تو وہ اس کو بھی ریگولیٹ کرتا ہے۔ ڈسک جاکی کو پتہ ہوتا ہے، کیونکہ وہ اس چیز کا پروفیشنل ہوتا ہے، اس کو پتہ ہے کہ کس کے لیے کیا لائٹنگ ہونی چاہیے۔ کبھی ویل لٹ پارٹیز ہوتی ہیں جس میں کافی لائٹس کی ضرورت ہوتی ہے، کبھی کچھ پارٹیز ہوتی ہیں جو ڈم لٹ پارٹیز ہوتی ہیں جس میں کم ہی لائٹس میں اچھا لگتا ہے، تو وہ اس حساب سے اس جو لائٹس ہیں ساؤنڈس ہیں ان کو ریگولیٹ کرتا ہے، اینڈ دیٹ از آلسو ان دا جاب ڈسکرپشن آف ڈسک جاکی۔ تو دین وی ٹاک اباؤٹ اناؤنسمنٹس، اس کے پاس مائک بھی رہتی ہے، اور جو پی اے کہتے ہیں اس کو، پبلک ایڈریس سسٹم، ایک ہوٹل میں ریسٹورنٹ میں، تو کیونکہ پارٹیز کے ٹائم پہ جب اسپیسیفک پارٹیز ہوتی ہیں اور اس میں اسی پارٹی کے پرٹیننگ گیسٹس کو انوائٹ کیا جاتا ہے، جو ہم نے کل ڈسکس کیا کہ اس میں وہ ٹیبلز سیٹ کیے جاتے ہیں اسی طریقے سے جس طریقے سے گیسٹس کی ڈیمانڈ ہوتی ہے، مطلب جو ہوسٹ ہوتا ہے اس پارٹی کا، اس نے جیسے بولا ہوتا ہے اس کی ریکوائرمنٹس کے حساب سے دیکھا جاتا ہے، تو پھر اسی حساب سے وہ نیمز دیتا ہے اس کو جو ڈسک جاکی ہوتا ہے، تاکہ جب فنکشن سٹارٹ ہوتی ہیں تو ڈسک جاکی اناؤنس کرتا ہے کہ سپوز کسی بچے کا برتھ ڈے ہے اینڈ اس بچے کا نام ہے فار ایگزامپل کچھ روحان یا سائد یا کچھ ہے، تو پھر وہ ڈیٹیلز پہلے سے ہی لیتا ہے وہ ڈسک جاکی، اور وہ سپوز اس کا 13th برتھ ڈے ہے فار ایگزامپل، تو پھر وہ اناؤنس کرتا ہے ایسے اسٹارٹ میں کہ ٹوڈے اٹ از دا 13th برتھ آف سائد، اس کے بارے میں کچھ بولتا ہے، تو اس سے ایک کریٹ کرتا ہے ایک انوائرمنٹ اس پارٹی کے ریلیٹڈ، تو وہ کام بھی اناؤنس کرتا ہے، وہ کام بھی ایک ڈسک جاکی کا ہوتا ہے۔ تو پھر وہ جیسے کہ نئے میوزکس آتے ہیں مارکیٹ میں، کوئی نیا سانگس، کچھ نیا البم، کچھ نیا، تو اس کو پروکیور کرنا، کیونکہ اکثر پھر اس کو پرچیز کرنا تاکہ وہ اس کے اس قسم کی جو اس کی اپنی ریپوسٹری ہوتی ہے، ڈیجیٹل ریپوسٹری، جس میں نا اس کو یہ سارے میوزک سٹور رہتے ہیں، تو اس کو ایڈ کرتا ہے، نئے نئے جو لیٹسٹ آتے ہیں میوزکس، تو وہ دیکھتا ہے مارکیٹ میں کون سا لیٹسٹ میوزک آیا، تاکہ وہ اس کو پروکیور مینس اس کو حاصل کر کے اس کو ایڈ کرتا ہے اپنے اس میں، اپنی میوزک ریپوسٹری، میوزک لائبریری میں۔ تو دین آلسو وہ دیکھتا ہے کہ جو اس کے جو اکوپمنٹس ہیں، جیسے میں ابھی آپ کے ساتھ ڈسکس کر رہا تھا کہ ایک ٹائم تھا جب کیسٹس، میوزک سننے کے لیے کیسٹس لایا کرتے تھے، پتہ نہیں آپ کی لائف میں وہ چیز آپ نے دیکھا ہوگا یا نہیں، کیونکہ آج کل آپ نے پین ڈرائیوز میں میوزک دیکھا ہے، میموری کارڈس میں دیکھا ہے، یا مے بی سی ڈیز میں آپ نے دیکھا ہے، لیکن پہلے کیا ہوتا تھا، پہلے ایک آڈیو کیسٹ ہوتا تھا۔ آپ میں سے کسی نے وہ پرانا والا آڈیو کیسٹ دیکھا ہے؟ Yes, sir. Movie میں. اوکے، وہ آڈیو کیسٹ انفیکٹ وہ چھوٹا آڈیو کیسٹ پین ڈرائیو کے مقابلے میں تو وہ بہت بڑا ہوتا تھا سائز کا، لیکن Yes, اس sir. میں خالی اس میں ٹوٹل، کیونکہ اس کو پہلے ایک سائڈ سے لگانا پڑتا تھا، پھر دوسرے سائڈ سے اس کو چینج Yes, sir. کرنا پڑتا تھا، تو آدھا گھنٹہ، وہ 1 گھنٹے کا وہ ٹوٹل ہوتا تھا۔ پھر اس کے بعد وہ آٹومیٹک یہ جو ہے آٹومیٹک ٹیپ پلیئرس آ گئے، وہ ٹیپ ریکارڈرس، تو اس میں وہ پھر چینج نہیں کرنا ہوتا تھا، اس میں وہ خود ہی وہ ہوتا تھا۔ لیکن ایک آڈیو کیسٹ 1 گھنٹے کی
का म्यूजिक आपको देता था सुनने के लिए। लेकिन आप देखिए आजकल आपकी छोटी सी पेन ड्राइव जो बहुत छोटी साइज में होती है या छोटा सा मेमोरी कार्ड है, वो आपको मुझे लगता है हफ्तों भर उसमें आप म्यूजिक सुन सकते हैं, उतना उसमें स्पेस होती है अंदर से। क्योंकि 32 GB की पेन ड्राइव आपको छोटी सी होती है, 64 GB का मेमोरी कार्ड आजकल होता है, तो उसमें आपको आप देखो कि कितना म्यूजिक पहुंचेगा, कितने आवर्स क्या, डेज क्या, मंथ्स का पहुंचेगा, इजंट इट? तो उस वक्त वो ऑडियो कैसेट स्टोर करने होते थे, फिर ज़्यादा आजकल ये छोटी छोटी पेन ड्राइव्स या वो जो डिजिटल मीन्स हैं उसके पास हार्ड डिस्क होती हैं, लेकिन उसमें उसको प्रॉपरली उसको सीक्वेंस फोल्डर्स रखता है, और फोल्डर से वो इजीली फिर उसको रिट्रीव कर सकता है कि मुझे किस में क्या है, उसका इंडेक्स वो खुद ही बनाता है, वो भी उसका काम रहता है। और उसके अलावा वो देखता है कि मार्केट में कौन से नए इक्विपमेंट्स आ गए, जैसे सपोज टेप रिकॉर्डर्स का ज़माना ख़त्म हो गया, या फिर उसके बाद जैसे मैंने बोला कि वो डबल साइडेड, फिर डबल कैसेट्स आए, उसमें 2 कैसेट लगा के रखते थे, तो एक साथ चेंज नहीं करना पड़ता था 2 घंटे। तो वो फिर उसके बाद आप देखते हैं कि आजकल सारा ये नई नई टेक्नोलॉजी आती हैं, फिर डॉल्बी साउंड आजकल आप देखते हैं, वो बहुत सोफिस्टिकेटेड म्यूज़िक सिस्टम हैं जो बहुत क्लैरिटी से वॉइस को प्ले करती हैं। तो रेडियो ये जो है डिस्क जॉकी, उसका ये भी काम रहता है कि वो मॉनिटर करता है मार्केट में क्या नए इक्विपमेंट्स हैं म्यूज़िक के लिए, ताकि वो अपनी जो इदारा है, होटल हैं, उसके लिए वो ख़रीदे, ताकि गेस्ट्स को एक अच्छी एक्सपीरियंस मिल सके। तो फिर ये कोऑर्डिनेट किससे के साथ करता है? सुपरवाइज और एज सच रेडियो जॉकी किसी को नहीं करता है, क्योंकि उसमें ज़्यादा लोगों की ज़रूरत नहीं है, तो इसके नीचे एज सच आता नहीं है कोई जिसको ये सुपरवाइज करे। लेकिन कोऑर्डिनेट, हाँ, ये कोऑर्डिनेट करता है बहुत लोगों के साथ, जैसे हाउस कीपिंग के साथ इसकी कोऑर्डिनेशन रहती है, क्योंकि यहाँ पे म्यूज़िक सिस्टम होता है, यहाँ पे कंसोल होता है, यहाँ पे काफ़ी सोफिस्टिकेटेड इक्विपमेंट्स होती हैं, तो उनकी सफाई थोड़ी सी ध्यान से करनी होती है, क्योंकि कभी मॉइस्चर ना हो, किसी चीज़ को ख़राब ना हो, तो इसलिए हाउसकीपिंग के साथ ये कोऑर्डिनेट करता है, ताकि जब हाउसकीपिंग उसकी सफाई करे तो वो उसकी ज़ेर निगरानी करे, ताकि ध्यान से करे, कोई प्रॉब्लम ना हो किसी इक्विपमेंट में। तो फिर होटल में एक डिपार्टमेंट होता है इंजीनियरिंग का, उसमें ये जो टेक्निकल स्टाफ रहता है, टेक्निकल स्टाफ में कभी इसको ज़रूरत पड़ती है, किसी चीज़ में कोई प्रॉब्लम आती है, तो उसको रेक्टिफाई करने के लिए उसे कोऑर्डिनेट करना पड़ता है इंजीनियरिंग सेक्शन के साथ, because there are some people who are of help to him in rectifying the problem that happens to his console or to his music system or to some जो speakers होते हैं उसमें कुछ प्रॉब्लम आती है। Are we connected? हमने डिस्कनेक्ट हुआ था? नो सर, नहीं आवाज आ रही। आवाज नहीं आ रही? नो सर, अब इको आवाज आ रही है सर। Just a moment. Is it okay now? अब ठीक है? यस सर, यस सर। ओके। तो अभी हम जो बात कर रहे थे कि कैसे ये जो है डिस्क जॉकी अपना
کام کرتا ہے اور کن کن لوگوں کے ساتھ اس کی کوآرڈینیشن رہتی ہے تاکہ وہ اپنے کام کو بالکل صحیح طریقے سے انجام دے. تو اس میں اکاؤنٹس کے ساتھ بھی اس کی کوآرڈینیشن رہتی ہے کیونکہ اکاؤنٹس سیکشن جو ہے جیسے میں نے آپ کو بولا کہ a disc jockey requires some money to purchase new music or some equipments, and for purchasing that he keeps a liaison with the account section so that they disperse the money for that. Then جو اس کی جو ایکسپیرینس ہوتی ہے وہ پہلے دیکھا جاتا ہے کہ اس نے کچھ ایسا کام کیا ہے اس ٹائپ کا، تو تبھی وہ اس کام کو اچھی طرح سے انجام دے سکتا ہے. اور اس کی جو سکلز ہوتی ہیں وہ اس میں اس کو تھورو نالج ہوتی ہے میوزک کے بارے میں، اس کے ٹرینڈس کے بارے میں، ان ایکوپمنٹس کو چلانے کے بارے میں، تو تبھی وہ اس کام کو اچھی طرح سے انجام دے سکتا ہے. تو یہ ہوتا ہے جاب ڈسکرپشن. اب جو یہ جاب ڈسکرپشن کی ہم بات کر رہے ہیں، اس کا جو ایک پرپس ہے، اس کی جو ریلیونس ہے وہ یہ ہے کہ یہ جو سپیریئر اور سبارڈینیٹ ہے یہ ان دونوں میں ایک کلیئر پرسپیکٹو دیتا ہے، ایک کامن پرسپیکٹو دیتا ہے جاب کے بارے میں. مطلب کیونکہ جیسے رپورٹ جس کو کرتا ہے ایمپلائی وہ اس کا سپروائزر ہے، تو جس کو یہ سپروائز کرتا ہے وہ اس کا سبارڈینیٹ ہے. تو سپیریئر اور سبارڈینیٹ میں یہ مدد کرتا ہے ایک کامن پرسپیکٹو کو کریٹ کرنے میں. تو کبھی کیا ہوتا ہے، کبھی اگر کچھ لیگل لٹیگیشن کا مسئلہ ہو. میری آواز آپ کو کلیئر آ رہی ہے؟ اوکے. تو کبھی کیا ہوتا ہے، کبھی ایمپلائر اور ایمپلائی کے بیچ میں کوئی تضاد ہوتا ہے، کوئی کانفلکٹ ہوتا ہے، اور کبھی وہ کانفلکٹ ایک قانونی سطح پہ پہنچ جاتا ہے جہاں پہ لیگل ایڈ کی ضرورت پڑتی ہے. تو اس میں یہ جو جاب ڈسکرپشن ہے ایک لیگل ڈاکومنٹ کی اور کام کرتا ہے، کیونکہ یہ پتہ ہوتی ہے کہ لٹیگیشن جب ہوتی ہے تو اس میں ایمپلائر کا رول کیا ہوگا، ایمپلائی کا رول کیا ہوگا، وہ ویل ڈیفائنڈ ہوتا ہے. اس میں آپ ایک چیز کیجئے، اگر کسی کا جو ہے نا یہ مائک، سریا اینڈ الفت، آپ اپنی جو مائک ہے اس کو مائک فون کو میوٹ کیجئے کیونکہ بیک گراؤنڈ سے کچھ آواز آ رہی ہے وہ ڈسٹرب کرے گی. تو ہم جو بات کر رہے تھے ابھی وہ یہ ہیں کہ کبھی اگر کوئی کانفلکٹ کریٹ ہوتا ہے تو اس صورت میں جاب ڈسکرپشن کی یہ ریلیونس ہے، اس سے پتہ چلتا ہے کہ واٹ این ایمپلائی واز سپوزڈ ٹو ڈو اور what where there is a lacuna on the part of the employer. تو اس میں وہ لٹیگیشن میں بھی کافی ہیلپ فل اس وقت ثابت ہوتا ہے. اور جاب ڈسکرپشن کی بیسس پہ ہی ٹریننگ ڈیسائیڈ ہو جاتی ہے، کیونکہ جب ہم دیکھتے ہیں کہ اس پوزیشن پہ یہ جاب کرنا ہے امپلائی کو، تو اسی ڈسکرپشن کی بیسس پہ اس کو ٹریننگ پرووائڈ کی جاتی ہے. دیٹ مینس اٹ ایکٹس ایز اے بیسس آف ٹریننگ فار این امپلائی. اس میں بھی یہ ایک اچھی ریلیونس ہے جاب ڈسکرپشن کی. اور پھر ہم کو جب یہ دیکھنا ہوتا ہے کہ امپلائی جو ہے وہ کتنا پرفارم کرتا ہے، مطلب اس کی پرفارمنس کیسی ہے، تو اس چیز کو بھی جاب ڈسکرپشن ہی ایک پیرامیٹر ہوتا ہے. کیونکہ ہم دیکھتے ہیں پہلے کہ what is he supposed to do, and that we come to know from his job description. Then we see what has he actually done. تو وہ جو گیپ ہے
وہ اگر سپوز اس میں کوئی لیکولائی ہیں جو اس نے پراپرلی کام نہیں کیا ہے تو اس سے پتہ چلتا ہے اس کی پرفارمنس کے بارے میں. اگر اچھی طرح سے کیا ہوگا وہ بھی پتہ چلتا ہے, اگر صحیح طریقے سے کام نہیں کیا ہوگا وہ بھی پتہ چلتا ہے اس کے جاب ڈسکرپشن سے. دیٹ مینس اٹ ایکٹس ایز دا بیسس فار ایویلویٹنگ دا پرفارمنس آف این ایمپلائی. تو پھر جو آرگنائزیشن میں ایک ڈسپلن انشور کرنا ہوتا ہے, تو اس ڈسپلن کو انشور کرنے میں بھی جاب ڈسکرپشن ہیلپ کرتا ہے, کیونکہ ہم کو پتہ ہے کہ واٹ این ایمپلائی از سپوزڈ ٹو ڈو, اینڈ آن دیٹ لائنس the employee can be disciplined as well. That means job description here acts as a yardstick to ensure discipline in the organization. تو پھر جب کوئی نیا امپلائی آتا ہے آرگنائزیشن میں, مطلب جو نیا امپلائی کوئی جوائن کرتا ہے, عام طور پر آپ دیکھتے ہیں جب نیو امپلائی آتا ہے تو اسے مت ایگزیکٹلی پتہ ہوتا ہے کہ مجھے کیا کرنا ہے, لیکن جاب ڈسکرپشن سے ہی اس کو پورا پتہ چلتا ہے کہ مجھے کیا کرنا ہے. تو وہ یوز ہوتا ہے اس کے اورینٹیشن پروگرام, کیونکہ نئے امپلائیز کے لیے اورینٹیشن پروگرام پہلے ہوتا ہے, سو دیٹ دے ول گیٹ فیملیئر ٹو دا آرگنائزیشن and to the work he is supposed to do for the organization. And in that case, job description is used in orientation programs to guide new employees. تو وہ بھی ہوتا ہے. تو اور اس کے علاوہ یہ ایک آرگنائزیشن کی پروفیشنلزم کے بارے میں ریفلیکشن دیتی ہے, کیونکہ جب جاب ڈسکرپشن ہوتا ہے پراپرلی, آرگنائزیشن اسٹرکچر ویل ڈیفائنڈ ہوتا ہے, اس سے یہ ایک میسج کنوے ہوتی ہے کہ یہ آرگنائزیشن جو ہے ایک پروفیشنل آرگنائزیشن ہے, یہاں پہ جو کام ہوتا ہے وہ پروفیشنلی ہوتا ہے. تو اٹ کنویز اے میسج اباؤٹ دا پروفیشنلزم ان دی آرگنائزیشن. رائٹ, ہیو یو انڈرسٹوڈ Yes, sir. پراپرلی, اچھی طرح سے انڈرسٹینڈ کیا؟ Yes. اوکے. Yes, sir. تو کوئی چیز آپ نے جہاں پہ سپوز انڈرسٹینڈ نہیں کیا, یو کین آسک so that I can make you understand it properly. So before we conclude, I will keep it open for discussion.